मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। अल्लाह ने जन्नत जिन लोगों के लिए रखी है उनकी क्वालिटीज़ बयान की हैं। अस्साबिरीना वस्सादिकीना वलकानितीना वलमुनफिकीना वलमुस्तगफिरीना बिल असहार। सबसे पहली क्वालिटी अल्लाह ने बयान की, सब्र करते हैं। खुदकुशी करने वाला बेसब्रा होता है, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत नहीं रखी। वावेला करने वाला, हाय हुए करने वाला, ज़रा सी बात पे आज नौजवान सर दीवारों पे जाके मार रहे हैं। तो सब्र जो है ना, सब्र, अपने आप को रोकना, ये अल्लाह को पसंद है। चीखना, चिल्लाना, वावेला करना, ये सिफत अल्लाह को पसंद नहीं है। दूसरी अस्सादिकीना, सच्चे। 2 नंबर लोग अल्लाह को पसंद नहीं है, आज 2 नंबरी कमाल समझा जाता है। अलकानितीना, इताअत करना। अलमुनफिकीना, खर्च करने वाले लोग, कंजूस लोग अल्लाह को पसंद नहीं है। और रातों को उठ के गुनाहों से तौबा करने वाले। आज वजीफ़ों पे बड़ा ज़ोर है। आप किसी को बता दें कि सुबह 4 बजे उठ के आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है, उससे आपका फला काम बन जाएगा, तो शुरू हो जाएंगे वो लाखों मरतबा। तो अल्लाह तो रात को उठ के हमें इस्तिग़फ़ार का हुक्म दे रहे हैं कि अल्लाह से जहन्नम की पनाह मांगा करो। इसी मज़मून को कुरान में दूसरे मकाम पर भी बयान किया। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जन व क़ियामा। नेक लोग सजदे और क़याम में रातें गुजारते हैं और अपने रब से अपने रब की जहन्नम से पनाह मांगते हैं। तो रातों को उठ के आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए और आखिरत के खौफ से अल्लाह को पुकारना चाहिए। इस रुकू में हमें यह भी पता चलता है कि अल्लाह ने तौहीद पर खुद भी गवाही दी, उसके फरिश्तों ने भी, और जितने भी अहले इल्म है वो तौहीद पर गवाही देते हैं। और अल्लाह ने इस आयत में बार बार तौहीद का तकरार किया है कि शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु, अल्लाह भी गवाही देता है, फरिश्ते भी, व उलुल इल्म, और अहले इल्म भी। तो 3 किस्म के तबके जब किसी बात पर गवाही दे रहे हो तो ये उस बात के सच्चे होने की दलील है। इसको दलील नकली कहा जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अज़ीज़ुल हकीम और इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। ये हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि अल्लाह ने बबांगे दोहल ऐलान कर दिया कि जब इस्लाम दुनिया में आया है तो फिर इस्लाम के अलावा कोई और मज़हब अल्लाह की नज़र में काबिल कबूल नहीं है। और ये भी बता दिया अल्लाह ने कि ये इस्लाम के अलावा कोई मज़हब अल्लाह क़यामत में नहीं मानेगा। सवाल पैदा होता है कि गैर मुस्लिम तो इस्लाम को मानते नहीं, तो अल्लाह ने उसका भी जवाब दे दिया कि ये जो इख्तिलाफ़ करते हैं इस्लाम में, ये दलील की बेस पे नहीं है बल्कि ज़िद और इनाद की बेस पर है। तो हमें अपने बारे में भी सोचना चाहिए कि हम अगर किसी से किसी मसले में इख्तिलाफ़ करते हैं तो बग़ियम बैनहुम तो नहीं है वो इख्तिलाफ़। ऐसा तो नहीं है कि ज़िद और हट धर्मी और हुब्बे जाह की बेस पर कि हम किसी से आगे निकलना चाहते हैं। कुरान में ये मज़मून बहुत ज़्यादा बयान हुआ है कि हक़ से इख्तिलाफ़ करने वाले अक्सर व बेशतर दलाइल की दुनिया में नहीं बल्कि ज़िद और हसद की बेस पे। तो जो बीमारी कॉमन होती है उसके बारे में ये सोचना चाहिए कि ये बीमारी मेरे अंदर तो नहीं है। कोरोना फैला हुआ है, बहुत से लोग टेस्ट करवा लेते हैं कि यार थोड़े सी भी अलामा ज़ाहिर होती है, टेस्ट करवा लेते हैं कि मेरे अंदर, ऐसा तो नहीं कि ये जरसूमा मेरे अंदर चला गया हो, ये वायरस मेरे अंदर आ गया हो और मैं बीमार हो गया हूँ। तो रूहानी बीमारियाँ भी जो होती हैं जिसके बारे में कुरान कहता है ये अक्सर लोगों में पाई जाती हैं, तो हमें अपना भी टेस्ट कराना चाहिए कि ये बीमारी कहीं हमारे अंदर ना हो। इसका बहुत ख्याल करना चाहिए। आप डिबेट में जब किसी से इख्तिलाफ़ कर रहे हैं तो बार बार ये इस्तेहज़ार किया करें, सोचा करें कि कहीं मैंने इसको अना का मसला तो नहीं बना लिया। ऐसा तो नहीं है कि मैं सामने वाले की बात मानूंगा तो मैं छोटा हो जाऊंगा, वो बड़ा हो जाएगा। ऐसा तो नहीं है मैं अपने मसलक की तायीद के लिए दलील दे रहा हूँ तो मेरा मकसद अपने मसलक को बस सही साबित करना है, हालांकि दूसरे मसलक के पास दलील मजबूत है, मुझसे ज़्यादा मजबूत है। ऐसा तो नहीं कि मैं उसको नीचा दिखाना चाहता हूँ। ये हमारे मजहबी फ़िरक़ों में ये बीमारी होल सेल के हिसाब से है, हमारे सियासी लीडरों में ये बीमारी और सियासी लीडरों को फॉलो करने वालों में ये बीमारी बहुत ज़्यादा है। अगर आपकी सियासी लीडर से कोई गलत काम होगा आपने उसकी तावील करके उसको अच्छा करार देना है। अपोजिशन से अगर उसके लीडर से अगर कोई अच्छा काम भी होगा आपने उसको गलत करार देकर उसको बुरा करार देना है। ये आजकल हो रहा है और लोग देख रहे हैं कि अपना लीडर बहुत अच्छा चाहे जितना बुरा हो, सामने वाला बहुत बुरा चाहे जितना अच्छा हो। तो ये मयार ये सब जगह चल रही है और ये चीज़ इंसान को जहन्नम में ले जाने का
سبب بنتی ہے۔ قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا؟ اولو العلم قائما بالقسط، کہ اولو العلم جو گواہی دیتے ہیں انصاف پر کھڑے ہو کر دیتے ہیں، وہ رشتہ داری کو، اپنی سیاسی جماعتوں کو، اپنے مسلک کو درمیان میں نہیں لے کر آتے، جس چیز کو حق سمجھتے ہیں اس کو وہ بیان کرتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اور ایک اور علمی نکتے کی بات ہمیں اس سے یہ بھی پتہ چلتی ہے، فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِي۔ یہ بہت اہم پوائنٹ کی بات ہے جو قرآن بار بار بیان کرتا ہے، لہذا میں بھی اس علمی نکتے کو بار بار ہائی لائٹ کرتا ہوں۔ قرآن کہہ رہے اتنے دلائل سننے کے بعد بھی اگر یہ آپ سے حجت بازی کرتے ہیں تو آپ ان کو واضح لفظوں میں کہہ دیجئے کہ میں اور میرے فالوورز اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر چکے ہیں، تم ایمان لاتے ہو تو لاؤ، نہیں لاتے ہو تو تمہاری مرضی۔ یہ کام ہوتا ہے بحث کو ختم کرنے کے لیے، ٹائم بچانے کے لیے، کہ ایک ہی طبقے پر آپ نے صبح و شام محنت نہیں کرنی ہے، آپ کے پاس ٹائم کم ہے اور دعوت کا میدان میں آپ کے پاس شعبے بہت زیادہ ہیں۔ تو ایسا نہ ہو کہ آپ ساری صلاحیتیں کسی ایک شخص پہ یا کسی ایک جماعت پہ لگا دیں اور آپ دیکھیں کہ یہ لوگ صحیح نہیں ہو رہے تو میں ان کو جب تک صحیح نہیں کروں گا میں دنیا سے جاؤں گا نہیں۔ یہ غلط طریقہ ہے۔ بہت سے لوگ دنیا میں ایسے ہیں کہ آپ اس طبقے کو چھوڑ کر دوسرے طبقے پہ محنت کریں گے، وہ آپ کی بات کو سنیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں دعوت کا کام کیا، بہت تھوڑے لوگ ایمان لائے، اللہ نے حکم دیا کہ یہاں سے چلے جائیں آپ، یہ جتنے لے آئے ہیں آپ اس سے زیادہ نہیں لائیں گے۔ اب کیا ہے، آپ آخری نبی ہیں، اب آپ کا وقت ضائع ہوگا، ایسے لوگوں پہ جا کے محنت کریں جو آپ کی بات کو سنیں۔ تو مدینہ گئے ہیں، کیسا استقبال ہوا، اور 10 سال کے عرصے میں 10,000 کا لشکر تیار ہو کے مکہ میں داخل ہوتا ہے، اور پھر مکہ والے بھی ایمان لے آئے۔ تو یہ ہے، اس کو کہتے ہیں کہ براءت کا اعلان کر دینا، کہ بھائی ہم جتنا سمجھا سکتے تھے ہم نے آپ کو سمجھا دیا ہے، اس سے زیادہ ہمارے اندر صلاحیت نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے اچھے اچھے لوگوں کی صلاحیتیں اس میں برباد ہوتی ہیں، ایک لا حاصل بحث، سامنے والا ماننے کو تیار نہیں، آپ بحث کرے جا رہے ہیں، پھر اس سے نفرتیں پھیلتی ہیں، پھر ایک دوسرے کو نقصان اور ایک دوسرے کی عزتیں اچھالنے کا جو ہے نا وہ موقع تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے والد کو سمجھایا، سورہ مریم میں پورا رکوع ہے، جب مایوس ہو گئے تو چھوڑ دیا ان کو، سلام علیک ساستغفر لک ربی، اے میرے ابا آپ پر سلامتی ہو، میں اللہ سے توبہ استغفار کروں گا، اس سے زیادہ میرے بس میں نہیں ہے، انی مہاجر الی ربی، میں اب چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں دوسری جگہ جا کے تبلیغ کروں گا، اس قوم میں ماننے کی صلاحیت نہیں ہے۔ تو یہ نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں میں تو بس انہیں کو سمجھاتا رہوں گا قیامت تک، میرے ابا ہیں سمجھاتا رہوں گا، میں کیسے ہی بگوارہ کر لوں کہ میرے ابا جہنم میں چلے جائیں تو میں تو ان کو آخری دم تک لڑوں گا۔ نا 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 بھائی، آپ نے ایک حد تک کام کرنا ہے، اس کے بعد نہیں ہے تو چھوڑ دیں، اس کے علاوہ دوسروں پر محنت کریں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اس علاقے کو چھوڑ دیا۔ میں بھی لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی اولاد پہ بھی ایک حد تک محنت کریں، بیوی پہ بھی ایک حد تک محنت کریں، ابا پہ بھی ایک حد تک محنت کریں، بیوی اپنے شوہر پر بھی ایک حد تک محنت کرے، اس کے بعد اس ٹاپک کو پھر چھوڑ دیں، پھر اس کے لیے بس دعاؤں کا سلسلہ رہے۔ بار بار ایک ہی چیز کو جب آپ ریپیٹ کریں گے اور ایک ہی شخص کے سامنے کریں گے تو پھر وہ اکتائے گا بھی، اور بڑا نقصان یہ ہوگا کہ یہ ٹائم اگر آپ کسی اور پہ لگاتے تو اس کا آؤٹ پٹ بہت زیادہ مل جاتا آپ کو۔ آپ نے یہ ٹائم ایک ایسے شخص پہ لگا دیا کہ جس کا رزلٹ زیرو ہے، یا اگر زیرو نہ بھی ہوا تو اس کا نتیجہ بہت بعد میں جا کے ظاہر ہوگا، جبکہ اس دوران آپ اور بہت سارے کام اچھے کر سکتے تھے۔ تو ہمیں یہ بھی اس سے ایک اصول اور ضابطے کی بات پتہ چلتی ہے، اور ہم اگر اس اصول کو پھیلانا چاہیں تو یہ دنیا میں بھی یہ اصول چلتا ہے کہ آپ نے اگر ایک چیز تجربہ کر کے دیکھ لی تو علماء کہتے ہیں 3 دفعہ تجربہ کرو، بس 4تھی دفعہ پھر تجربہ نہ کرو۔ کوئی بزنس ہے، آپ کوئی جاب کر رہے ہیں یا آپ کوئی پڑھائی کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، تو آپ نے 2 سے 3 دفعہ تجربہ کرنا ہے، اس کے بعد ساری زندگی تجربوں کی بھیٹ نہیں چڑھانا، اپنے رخ کو پھر آپ نے چینج کرنا ہے۔ تو حدیث میں آتا ہے نا، لا یلدغ المؤمن من جوہر مرتین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جا سکتا۔ تو بار بار تجربے ہی کرتے رہنا ایک ہی چیز کے بارے میں، یہ بہت غلط بات ہے، اس سے انسان کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ امکان تو ہوتا ہے کہ اس دفعہ تجربہ کامیاب ہو جائے، لیکن ہم انہیں امکانات پہ نہیں چلنا، ہم نے زمینی حقیقت کو دیکھنا ہے۔ تو اس لیے فرمایا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، اے نبی آپ کے ذمے تو پہنچانا ہے، اگر یہ اس کی پیشکش کو قبول نہ کریں تو بس آپ ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں۔ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ تو داعی کو بھی اس میں زبردست تسلی ہے کہ آپ نے اپنا کام کرنا ہے، اپنی بات کو پہنچانا ہے، حق کو، لوگوں کو نہیں دیکھنا کہ لوگ بات مان رہے ہیں کہ نہیں مان رہے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت دی ہے،
کوئی نہیں مانا 40-50 لوگوں کے علاوہ، اللہ نے فیصلہ کر دیا۔ تو اگر آپ حق پر ہیں تو اللہ بہرحال آپ کے ساتھ ہے، اور اللہ خود ہی باطل لوگوں سے قیامت کے دن انتقام لے لے گا۔ یہ بہت بڑی تسلی کی چیز ہے۔